بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس کا مفہوم یہ ہے کہ کوئی دن اللہ جل جلالہ کے ہاں اتنی فضیلت نہیں رکھتا جتنی فضیلت اللہ جل جلالہ کے ہاں ذی الحج کے پہلے عشرے کے ایام کی ہے, اور کسی دن کا عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا پسندیدہ نہیں ہے جتنا پسندیدہ اللہ کے دربار میں ذی الحج کے پہلے عشرے کی عبادات ہیں. لہٰذا تم لوگ ان دنوں میں تحلیل, تکبیر اور تحمید کی کثرت کیا کرو. یہ شعب الایمان کی روایت کا مفہوم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورے سال کے تمام دنوں سے زیادہ فضیلت ذی الحج کے پہلے عشرے کے ایام کو دی ہے. چنانچہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت میں وضاحت کے ساتھ موجود ہیں کہ دنیا کے تمام دنوں سے زیادہ افضل ذی الحج کے پہلے عشرے کے دن ہیں. اس بنیاد پر علماء کرام کا یہ نقطہ نظر ہے کہ ذی الحج کا پہلا عشرہ رمضان المبارک کے آخری عشرے سے بھی زیادہ افضل ہے. البتہ بعض حضرات کا یہ نقطہ نظر ہے کہ دن کے اعتبار سے ذی الحج کے پہلے عشرے کی فضیلت زیادہ ہے, البتہ راتوں کے اعتبار سے رمضان المبارک کے آخری عشرے کی فضیلت زیادہ ہے. بہرحال یہ دن انتہائی فضیلت رکھتے ہیں, جیسے حضرت جابر کی روایت میں نے آپ کو سنائی اور آج جو ہم نے روایت پڑھی اس کا پہلا حصہ بھی یہی ہے کہ اللہ جل جلالہ کے ہاں کسی دن کی اتنی فضیلت نہیں ہے جتنی فضیلت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ذی الحج کے پہلے عشرے کے دنوں کی ہے. دوسری بات, آج کی روایت میں ہم نے یہ پڑھی کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تمام سال میں ہونے والی عبادات سے زیادہ اہمیت ذی الحج کے پہلے عشرے میں ہونے والی عبادات کی ہے. اور تیسری بات ہم نے یہ پڑھی کہ ان دنوں میں تین چیزوں کی کثرت کیا کرو. پہلے نمبر پر تحلیل, دوسرے نمبر پر تکبیر اور تیسرے نمبر پر تحمید. تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کو, تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر کو, اور تحمید کہتے ہیں الحمدللہ کو. گویا یہ تین قسم کے اذکار ان 10 دنوں میں جتنا ہو سکے کثرت کے ساتھ کرنے چاہیے. لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اور الحمدللہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ معمول نقل کیا گیا ہے کہ وہ ان 10 دنوں میں بازاروں میں نکل کر تکبیر کہا کرتے تھے اور لوگ ان کو دیکھ کر پھر تکبیر کہنا شروع کر دیتے تھے. یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جو واجب تکبیرات ہیں وہ تو ایام تشریق یعنی 9 ذی الحج سے شروع ہوتی ہیں. البتہ یکم ذی الحج سے ہی اللہ اکبر کہنا اور تکبیر کہنا یہ پسندیدہ ہے, لہٰذا ان دنوں کو انتہائی قیمتی سمجھنا چاہیے. جس طریقے سے اہتمام کے ساتھ رمضان کے آخری عشرے میں عبادات کی جاتی ہیں اسی طریقے سے ان 10 دنوں میں بھی اہتمام کے ساتھ عبادات کرنی چاہیے. کیونکہ میں نے پہلے عرض کر دیا روایات کی روشنی میں کہ یہ 10 دن سال کے تمام دنوں سے زیادہ افضل ہیں, لہٰذا پورے سال کے تمام دنوں سے زیادہ اہمیت کے ساتھ ان 10 دنوں میں عبادات انجام دینی چاہیے. اور دوسری اہم ترین بات یہ ہے کہ جس طرح ان 10 دنوں میں عبادات کی اہمیت زیادہ ہے اسی طریقے سے ان 10 دنوں میں گناہوں کی مذمت بھی زیادہ ہوگی. تو کوشش کرنی چاہیے کہ انسان عبادات کی طرف متوجہ ہو اور ان 10 دنوں میں ہلکے سے ہلکے گناہ سے بھی اپنی حفاظت کرے. اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.